الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں، میرا نام ہے عبد الخالق۔ سب سے پہلے آپ کا خوش آمدید۔ دوستوں، بڑھتے ہم ٹیلی نور کے آج کے کوشچن کی جانب۔ دوستوں، ٹیلی نور کا پہلا سوال یہ ہے، دا اولمپک آر ہیلڈ ایوری ہاؤ مینی ایئرز؟ اولمپک جو ہوتے ہیں یہ ہیلڈ ہوتے ہیں یعنی کہ کتنے سالوں کے بعد؟ تو 4 سالوں کے بعد یہ اولمپک ہیلڈ ہوتے ہیں، کریکٹ آنسر۔ دوستوں، ٹیلی نور کا دوسرے نمبر کا سوال یہ ہے، دا نیشنل اسپورٹ آف پاکستان، پاکستان کا قومی کھیل پیارے دوستوں کون سا ہے؟ ہاکی از دا نیشنل اسپورٹ آف پاکستان۔ دوستوں، ٹیلی نور کا تیسرے نمبر کا سوال یہ ہے کہ دا ورلڈ وار سیکنڈ واز ریزولوڈ آن اے میچ؟ ورلڈ وار جو سیکنڈ جو ہوتا ہے کون سی میچ کے اوپر ریزولو ہوئی؟ تو فٹ بال کے میچ کے اوپر ریزولو ہوئی، کریکٹ آنسر۔ دوستوں، ٹیلی نور کا چوتھے نمبر کا سوال ہے کہ ان کرکٹ وچ فیلڈر اسٹینڈ کلوز ٹو دا وکٹ کیپر؟ کرکٹ کے اندر کون سا کھلاڑی جو ہوتا ہے یہ کھڑا ہوتا ہے وکٹ کیپر کے سب سے قریب ہوتا ہے؟ تو آپشن نمبر سی یعنی کہ ففتھ سلپ از دا کریکٹ آنسر۔ دوستوں، ٹیلی نور کا پانچواں اور آخری سوال یہ ہے کہ دا وٹ ڈز دا کرکٹ ٹرم ایل بی ڈبلیو اسٹینڈ فار؟ کرکٹ کے اندر جو ٹرم ہے ایل بی ڈبلیو جو ہوتا ہے یہ کس کی یعنی کہ ٹرم ہے؟ تو پیارے دوستوں، اس سوال کا آنسر دینے سے پہلے بس میری آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ تو ایل بی ڈبلیو جو ٹرم ہے اس کا مطلب ہے لیگ بیفور وکٹ، یعنی کہ آپشن نمبر سی لیگ بیفور وکٹ از دا کریکٹ آنسر۔ یو ہیو ان دا 50 MB۔ پیارے دوستوں، آپ بھی ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو 50 MB لازمی ملیں گے۔ پیارے دوستوں، ہمارا چینل لازمی سے سبسکرائب کیجیے گا۔